अस्सलाम वालेकुम। मैं शहबाज भावलपुरी दवायर एरम से तमाम ग्रुप को हम लेकर आए हैं साउथ पंजाब पाकिस्तान विज़िट करवाने। इस वक्त हम मुल्तान को एक्सप्लोर कर रहे हैं और मुल्तान जो है वो आपको पता है कि ओल्डेस्ट सिटी ऑफ एशिया है। मुल्तान वली औलिया की ज़मीन है। अभी हमने पहले आपको शाह रुकन आलम रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार विज़िट करवाया। शाह रुकन आलम रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर हाज़िरी देने के बाद अब हम जा रहे हैं उनके दादा जान गौसे पाक हज़रत बहाउद्दीन ज़िक्र रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर। और इन दोस्तों को मैं बता रहा हूँ कि भाई यहाँ पे बुजुर्गान दीन की बहुत खिदमत है, लेकिन उनकी इमेज जो है वो अब प्रेजेंट सही नहीं हो रही। पता है भाई, इस इमेज को ना डिस्ट्रॉय कर दिया गया है। मसला ये है कि इसको सूफीज़्म को मिला दिया गया है। ये जो सड़कों पे लोग आ गए ना, कमर्शियल कोई भी उठ के आ गया और पैसे की खातिर वो टीवी पे या सोशल मीडिया पे ट्रिगर चल जाता है कि फ़लाँ पीर ने ये कर दिया, ऐसे हो गया, काम करवाने लगी। जी। वो नई जनरेशन जो है ना वो सेपरेट नहीं कर पा रही, वो उसी पीर की डेफिनेशन में इनको ले गया। यस। हालांकि इन लोगों ने तो इस्लाम फैलाया, देखिए ना, आज कोई एक आध को कलमा पढ़ा दे तो हम कहते हैं क्या बात है, या कोई एक जमात अगर किसी दीन के रास्ते पे चली हुई है तो हम कहते हैं जी बड़ी बात है, लोगों को सीधी राह पे लेके आ रहे हैं। तो जो आजकल की जमातें हैं वो तो हम लोगों को सुधार रही हैं जिन्होंने कलमा पढ़ा हुआ है। ये वो हस्तियाँ हैं कि जिन्होंने लोगों को कलमा पढ़ाया है। बेशक इनकी खिदमत को तो हम नहीं, अब सिर्फ बदकिस्मती ये है कि उसको इससे मिक्स कर दिया गया। जो आजकल की वो सोशल मीडिया की खबरें हैं ना, ज़बरदस्त। अच्छा आप देखें ना, इनके घर भी तो आबाद है ना अभी तक, ऐसे ही हर तरह का मकतब फिक्र आपको नज़र आ रहा है। ऐसे देखिए उधर से कोई ग्रुप आ रहा है, इधर से कोई ग्रुप जा रहा है, रौनकें तो लगी हुई हैं। एक वो हो गया, एक ये जो सराउंडिंग पे बदकिस्मती हमारी ये है कि दरबारों पे, क्योंकि ये वो हस्तियाँ हैं कि इन्होंने ज़िंदगी में भी कोई भी आ गया तो उसको नहीं दुत्कारा, और विसाल के बाद भी जो भी आ गया गंदा मंदा उसको ये दर से नहीं उठाते। तो हम लोग जो है ना वो फिर हम असेस करना शुरू हो जाते हैं कि ये देखें जी, ये माहौल इस तरह का है, ये लोग इस तरह के बैठे हैं जी, ये बंगी है, ये चलती है, तो वो अंदर बार वो सारा बुजुर्ग पे लेके आ जाता है। आज जब ये हम ग्रुप के साथ विज़िट कर रहे हैं तो ये शबान का महीना है और शब बारात की रात गुजरी है, तो बहुत सारे ग्रुप्स हजरात जो है ना वो लेकर आए हुए हैं। मुख्तलिफ़ दोस्त अहबाब भी हैं, टूरिस्ट भी हैं, उसके बाद ये सिलसिला सोहरवर्दी के जो दीवाने हैं वो भी आते हैं, क्योंकि ये जिस तरफ हम आपको लेके जा रहे हैं ये हज़रत बहाउद्दीन ज़िक्र रहमतुल्लाह अलैह गौसे पाक आप रहमतुल्लाह अलैह सोहरवर्दिया सिलसिले के फ़ाउंडर हैं। हज़रत बहाउद्दीन रहमतुल्लाह अलैह जो है वो 13वीं सेंचुरी में दरवेश आए, अल्लाह के बड़े नेक बुज़ुर्ग। ये उनका सामने मकबरा है, ये मज़ार है। अच्छा ये इसकी मैं आपको एक बात बताऊं कि उनकी वफ़ात से पहले ये जो है शराइन ये बन गई थी। आपकी वफ़ात 1268 में हुई और ये जो शराइन है मज़ार ये 1262 में कंप्लीट हो गया। बड़ी अनयूजुअल बात है किसी दरवेश के लिए। चलें हम इनके एहतराम में ये है कि यहाँ हम जूते उतारते हैं। सब लोगों को मैं कह रहा हूँ कि आप यहाँ आ जाएं और यहाँ सारे शूज़ उतारें और फिर हम इंशाल्लाह नंगे पाँव पैदल अंदर चलेंगे दरबार में। वहाँ दरबार में हाज़िरी देंगे, अलहम शरीफ पढ़ेंगे, 3 दफ़ा कुल वल्लाह पढ़ेंगे और अंदर जो एक रूहानी एक सुकून मिलेगा आपको, वो इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि अपने जज्बात जो हैं वो आप तक पहुँचाएँ। ये एंट्री पॉइंट है यहाँ पे। इनको मैं दोस्तों को बता रहा हूँ कि भाई यहाँ से आप होके आएँ और सारे जो है वो अपनी रजिस्ट्रेशन वगैरह जो हमने ऑलरेडी कंप्लीट कर ली हुई थी कि कौन कौन हमारे दोस्त हमारे साथ आ रहे हैं, तो फिर इजाज़त लेने के बाद इंशाल्लाह इज़्ज़त से ऑनरेबल तरीके से ये हम अंदर जा रहे हैं। ये सामने गेट कीपर जो है इन्होंने थोड़ा सा तारुफ़ लिया हमसे, बड़ी खुशी हुई कि अल्हम्दुलिल्लाह उनके एक बड़े प्यारे जज्बात थे कि यहाँ पे इस तरीके से लोगों का आना और यहाँ पे एक बेहतरीन इक़दामात करना और बड़े खुश असलूबी के साथ सारे मामलात को लेके चलना, इसको वो अप्रिशिएट कर रहे थे। हम दिल से मशकूर हैं सब लोगों का जो हमारे साथ आए या जो टीम्स हैं या जिस भी लेवल पे हमें सपोर्ट की गई है, उन सब के लिए बहुत सारी दुआएं। यहाँ पे अब हम वेलकम कर रहे हैं, यहाँ इंतज़ार कर रहे हैं ताकि सारे लोग आ जाएँ, फिर हम इंशाल्लाह अंदर चलते हैं दरबार में। यहाँ पे जो हमारे साथ सिस्टर्स आई हुई हैं वो कबूतरों को दाना डालने के लिए, वो यहाँ जो साथ ही आप दरबार में जब इंटर होते हैं तो वो भाई बैठे होते हैं, उन्हें आप चंद पैसों में वो आपको दाना देते हैं, वो आप कबूतरों को डालते हैं। बस ये आपका अल्लाह के साथ ही राब्ता है। ज़ाहिर खाना खिलाना और ये गिफ्ट्स देना, हदिया देना, ये सब हम लोगों को पता है कि जब हम
یہ چیزیں دیتے ہیں تو ایک تو روحانی سکون تو ملتا ہی ہے، ساتھ ہمارا معاملہ اللہ کے ساتھ ہی ہوتا ہے۔ چلیں جی، اب ہم بس اکٹھے ہو رہے ہیں، ابھی انشاءاللہ آپ کو اندر لے کے چلتے ہیں۔ یہ سارا جو میرے عقب میں ہے یہ بہاؤدین ذکری رحمۃ اللہ علیہ کا مزار ہے۔ اس سے پہلے جو ہم نے وزٹ کروایا تھا وہ شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ کا مزار ہے۔ بہت سے لوگ ہیں جو زندگی میں پہلی دفعہ ساؤتھ پنجاب آئے ہیں، تو ان کو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ یہاں کے جو رچسٹ لوگ ہیں، رچسٹ لوگ ہمارے نزدیک وہی ہیں، یہ جو درسگاہیں ہیں جنہوں نے اسلام پھیلایا پورے پاکستان میں، پورے اس ریجن میں، ہمارے لوگ ان کو بہت عقیدت اور احترام کے ساتھ، آنر کے ساتھ ان لوگوں کو ہمیشہ ہمیشہ یاد رکھیں گے اور یاد رکھتے ہیں۔ تو ہمارے لیے یہ امیر ترین لوگ ہیں۔ اب ہم اندر جا رہے ہیں جی، یہاں پہ فیملیز بھی آتے ہیں، بچے بھی آتے ہیں، بیٹیاں بھی، بہنیں بھی، بہت عقیدت کا یہ معاملات ہیں۔ تو ہم کوشش کریں گے کہ دربار کے اندر جو کم سے کم گفتگو کی جائے، احترام کا جو ہے مد نظر رکھا جائے۔ یہ ساری ظاہر ان کے رشتہ دار اور بزرگان کی قبریں ہیں، وہاں سے ہوتے ہوئے ہم ابھی انشاءاللہ جو مزار کا اندر والا حصہ ہے وہاں جائیں گے، اور پھر وہاں جا کے انشاءاللہ آپ کو تفصیلاً بتائیں گے کہ کیا کیا کس جگہ کن کی قبریں موجود ہیں، کن کے مزار ہیں۔ جی یہ ہم انٹر ہو گئے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ یا بہاؤدین ذکر رحمۃ اللہ علیہ، اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ یا اہل القبور۔ سلام کرنے کے بعد جی اب بہت سے دوست احباب جو ہیں وہ یہاں ہم موجود پائیں گے، کوئی قرآن پڑھ رہے ہوں گے، کوئی دعائیں پڑھ رہے ہیں، کوئی دعائیں مانگ رہے ہیں اللہ سے، ان کے لیے بھی اور ہم سب مسلمانوں کے لیے، اپنی ذات کے لیے بھی۔ میں شاہ صاحب سے ڈسکس کر رہا تھا کہ شاہ صاحب یہاں کتنا سکون ہے۔ باقی دوستوں کو میں نے کہا کہ بھی یہ دیکھیں یہ کیا لکھا ہوا ہے، یہ آخری آرام گاہ کا نشان مو۔ یہاں پہ شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ پہلے مدفن تھے۔ میں تفصیل میں ابھی بتاؤں گا انشاءاللہ، پہلے آپ کو مزار دکھا دوں۔ یہ مزار ہیں، یہ حضرت بہاؤدین ذکر رحمۃ اللہ علیہ کا مزار مبارک۔ یہ مزار کے اندر کا ذرا میں نے کہا میں آپ کو دکھا دوں، اور پھر انشاءاللہ میں دوسری سائڈ سے آ کے تو آپ کو انشاءاللہ تفصیلاً بتاتا ہوں۔ جی اب میں یہ تھوڑا سا سائڈ لے کے یہ اندر آ رہا ہوں جی، اور آپ کو یہ آخری آرام گاہ کا جو نشان ہے، یہ تحریر جو ہے، اس تحریر کے بارے میں آپ کو اس کا جو مفہوم ہے وہ بتاتا ہوں کہ یہ جو حضرت شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ جن کا مزار باہر ہے، وہاں حاضری ہم دیکھ رہے ہیں، وہ پہلے یہاں مدفن تھے اپنے دادا حضرت بہاؤدین ذکر رحمۃ اللہ کے قدموں میں۔ پھر بادشاہ وقت کو بشارت ہوئی اور حضرت غوث پاک نے فرمایا کہ میرے پوتے کو میرے قدموں سے نکال لیں، پھر باہر والے مزار میں آپ کو دفنایا گیا۔ یہ میرے عقب میں جو مقام ہے یہ حضرت شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ کا مقام جہاں پہلے مدفن تھے، اور ساتھ جو ہیں حضرت ان کے دادا حضرت غوث پاک بہاؤدین ذکر رحمۃ اللہ علیہ کا مزار ہے۔ اور پھر بعد میں حضرت شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ کو یہاں سے نکال کر تو باہر جو دربار ہے جو ہم نے آپ کو پہلے وزٹ کروایا ہے وہاں دفنایا گیا۔ آج دونوں مزارات پہ رونق ہی رونق ہے، بہاریں ہی بہاریں ہیں۔ بہت سے لوگوں کو ہم یہاں دیکھ رہے ہیں، کوئی تسبیح پڑھ رہے ہیں، کوئی قرآن کا ذکر کر رہے ہیں۔ یہ میں دوستوں کو بلا رہا ہوں کہ ادھر ہے، میں آپ کو آخری نشان دکھاتا ہوں کہ کہاں پہلے حضرت شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ کو دفنایا گیا تھا، پھر بعد میں کس طرح بشارت ہوئی اور کس طریقے سے آپ کا مزار باہر بنایا گیا۔ یہ ساری تفصیل میں نے دوستوں کو اپنے قریب بلایا تاکہ دکھائیں، ان کو بتائیں دوستوں کو کہ بھئی یہاں مدفن تھے، یہ جگہ تھی جہاں حضرت شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ پہلے یہاں مدفن تھے۔ یہ قرآن پاک کی تلاوت ہو رہی ہے، کوئی ذکر اذکار کر رہے ہیں، یہ واؤ ٹک ٹاکر جو ہیں وہ بھی عقیدت و احترام کے ساتھ بیٹھے دعا کر رہے ہیں، یہ کوئی ہسٹری پڑھ رہے ہیں، یہ ساتھ بورڈ پہ ساری ہسٹری ان کی لکھی ہوئی ہے جو ہم آپ کو بتا بھی رہے ہیں۔ اور یہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ بہت زیادہ نا ایک پر نور سی نا ایک یوں سمجھیں کہ ایک فیلنگ ہوتی ہے۔ یہ چادر ہے جو مزارات پہ چڑھاتے ہوتے ہیں، عقیدت ہے۔ یہ میں نے وہاں پہ چڑھائی ہے جہاں پہ حضرت شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ کا پہلے یہاں پہ مدفن تھے، یہاں جگہ تھی جہاں انہیں دفنایا گیا تھا پہلے۔ اور یہ ان کے دادا جان کی قبر ہے سامنے، حضرت بہاؤدین ذکر رحمۃ اللہ علیہ کی۔ یہ سارے ہاتھ جوڑ کے عقیدت و احترام میں کھڑے ہیں۔ یہ ساؤتھ پنجاب کا جو ٹور ہے نا جی، اس میں ہم اسپیشلی کوشش کرتے ہیں کہ آپ کو سٹی آف سینٹ اچ شریف، اسی طرح ملتان، اور پھر ڈراور میں صحابہ کرام کے مزارات رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کوشش کرتے ہیں کہ جو بھی ریلیجیس ٹورزم ہے، ہسٹوریکل پلیسز ہیں، آپ کو زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ وزٹ کروایا جائے۔ حالانکہ کم وقت ہوتا ہے لیکن پھر بھی کوشش کرتے ہیں کہ ان ایسٹس کو آپ سے تعارف کروایا جائے۔ میں یہ ساری باتیں جو ہے وہ اظہار خیال کر رہا ہوں انشاءاللہ کھوکر بھائی کے ساتھ۔ یہ ہمارے ساتھ اس ٹور پہ موجود تھے، پچھلے سال بھی ہمارے ساتھ ٹور پہ موجود تھے، اور یہ ماشاءاللہ ادبی آدمی ہیں اور کوشش کرتے ہیں، یہ اپنے پوری بھرپور کوشش کرتے ہیں کہ ساؤتھ پنجاب، چولستان اور بہاولپور اور یہ جتنے بھی بزرگان دین ہیں ان کے کلچر کو زیادہ سے زیادہ پروموٹ کیا جائے پوری دنیا میں۔ اب یہاں پہ یہ ہم دربار سے باہر آ رہے ہیں، یہاں پہ یہ ان کی عقیدت میں جو ہے وہ کلام پڑھا جا رہا تھا،
بس اب ہم نے سب کو دوستوں کو کہا کہ آجائیں ہم چلتے ہیں. اس کے بعد ہم آپ کو ایک کنواں دکھاتے ہیں. یہ کنواں جو ہے یہاں پر بھی لوگوں کی جو ہے مختلف منتیں مانگنے کے طریقے ہوتے تھے. ظاہر ہے یہ بزرگان دین کے پاس آ کے بیٹھتے تھے, ان سے بہت کچھ سیکھتے تھے سیکھتے تھے اور پھر یہاں آ کے زیادہ سے زیادہ وقت جو ہے وہ گزارتے تھے ان کی محفل میں. میرے عقب میں جو ہے یہ حضرت بہاؤالدین ذکری رحمۃ اللہ علیہ کا مزار ہے, اور یہ وہ کنواں ہے جی. اس کنویں کے اندر لوگ جو ہیں وہ آ کے پیسے پھینکتے تھے. یہ پرانے وقتوں کا فنڈ ریزنگ کا ایک طریقہ ہوتا تھا. جو وہاں پہ لوگ آتے تھے ان لوگوں کا کھانے کا بندوبست کرتے تھے, تعلیم کا بندوبست کرتے تھے. سب سے زیادہ فیملیز, بچیاں, بہنیں, بیٹیاں, بچوں کی یہ درسگاہیں ہوتی تھی, یہاں سے تربیت حاصل کرتے تھے. چلیں انشاءاللہ نئے ولاگ میں ملیں گے جی, ساؤتھ پنجاب کی مور ویڈیوز کے ساتھ. اللہ حافظ.